إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال جل وعلا ورفعنا لك ذكرك میرے دینی بھائیوں اللہ رب العالمین کے انسان پر بہت سے احسانات ہیں اتنے احسانات ہیں کہ اگر ایک انسان ان احسانات کو گننا چاہے شمار کرنا چاہے تو پوری زندگی اور تمام سانسیں بھی اس کے لیے کافی نہیں ہیں جو بھی نعمت اللہ کی طرف سے ملی ہے اگر ایک انسان اس کا شکر ادا کرنا شروع کرے تو زندگی ختم ہو جائے گی لیکن اس کے باوجود شکر ادا کرنے کا حق اللہ کی طرف سے اس پر باقی رہے گا کیونکہ تمام نعمتوں پر شکر کی توفیق کا بھی شکر ادا کرنا ضروری ہوگا کہ ایک آدمی اللہ کی تمام نعمتیں کھانا پینا لباس گھر اور سب کچھ جو اللہ نے دیا ہے ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کرے یہ شکر ادا کرنے کی توفیق بھی اللہ کی طرف سے ملتی ہے لہذا اس توفیق کا بھی شکر اس کو ادا کرنا پڑے گا وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی نعمت تمہارے پاس ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے ہر نعمت دینے والا اللہ ہے چاہے وہ اس دنیا کے اعتبار سے ہو چاہے وہ دین کے اعتبار سے ہو چاہے وہ ظاہری نعمتیں ہوں چاہے وہ باطنی نعمتیں ہوں وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے تم پر اپنی نعمتیں انڈیل دی ظاہری نعمتیں بھی اور باطنی نعمتیں بھی کھلی ہوئی نعمتیں جو دکھائی دیتی ہیں ایک انسان کو بھوک لگتی ہے اللہ نے اس کے لیے کھانا اناج سبزی ترکاری پھل اور کیا کچھ نہیں بنایا ہے اس کے پینے کے لیے اس کے حلق سے اترتے ہی اس کی پیاس بجھانے والا پانی اللہ نے اس کے لیے تیار کیا ہے اس کے لیے پیدا کیا آسمان سے پاک اور صاف اور شفاف پانی اس کے لیے اللہ نے برسایا زمین کو ایسا بنایا کہ زمین کے سینے میں بیج بو دے اور وہ قطرے جو آسمان سے برستے ہیں بارش کی صورت میں وہ اس مر چلے جائیں اس میں سے لہلہاتی فصل اس کے لیے نکلی ہے پھر قسم قسم کے اناج قسم قسم کے پھل سبزیاں اور سب کچھ جانور اس کے لیے مسخر کر دی ہے چوپائے اس کے لیے اللہ نے بنائے جن پر وہ سواری کر سکتا ہے جن کے بال اور اون سے وہ اپنے لیے لباس بنا سکتا ہے جن کے چمڑے استعمال کر سکتا ہے جن کا گوشت کھا سکتا ہے جن کا دودھ پی سکتا ہے یہ ساری نعمتیں اللہ رب العالمین نے دی ہیں لیکن یہ ساری نعمتیں ایک بہت بڑی نعمت ہے ان نعمتوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے ساری نعمتیں کھانا پینا لباس گھر سب کچھ آپ ایک طرف رکھ دیں اور دوسری طرف اللہ کا دین آپ رکھیں تو اللہ کا دین ان تمام نعمتوں سے بڑی نعمت ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جب اسلام کا ذکر کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينَا آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا
وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی. اپنی نعمت، اللہ نے ساری نعمتوں میں سے اس ایک نعمت کی اضافت اپنی طرف کی ہے. اللہ نے یہ کہا کہ میری نعمت ہے، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، کہ تم پر اپنی نعمت تمام کر دی. وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں اسلام کے تمہارے لیے دین ہونے پر راضی ہو گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ اسلام ہمارے پاس آیا کیسے؟ وہ کون سی نعمت ہے جو اسلام کی نعمت ملنے کا سبب بنی؟ وہ کون سی شخصیت ہے جس نے گمراہی سے انسانیت کو نکالا؟ وہ کون سی مبارک شخصیت ہے جس نے عرب کی زمین میں دھوپ میں چل پھر کر گمراہ لوگوں کو ہدایت کی دعوت دی، اسلام کی دعوت دی؟ وہ کون سی شخصیت ہے جس نے لوگوں کے پتھر کھائے؟ چلچلاتی دھوپ میں جب لوگ اپنے گھروں کے دروازے بند کر کے سرد اپنے گھر کی چھاؤں میں بیٹھ جاتے ہیں، وہ کون سی شخصیت تھی جو لوگوں کی ہدایت کی خاطر، لوگوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اس عرب کی دھوپ میں، جو دنیا کی مشہور یعنی علاقہ ہے جہاں پر اتنی گرمی ہے کہ آج بھی کوئی آدمی وہاں جاتا ہے تو واقعی اس کو یاد رکھتا ہے، اس دھوپ میں نکل کے لوگوں کے پاس جا کر بازاروں میں، لوگوں کے گھروں پر، راستوں میں، ایک ایک کے پاس جا جا کے، کون شخصیت ہے جس نے لوگوں کو اللہ کی اس نعمت کی طرف دعوت دی ہے؟ کس نے فاقے اٹھائے؟ لوگ آخرت میں جہنم کا پھل نہ کھائیں، لوگ آخرت میں جہنم کا ایندھن نہ بنیں، اس فکر میں وہ کون سی شخصیت ہے جس نے بھوک برداشت کی، پیاس برداشت کی، ٹھوکریں کھائیں، زخمی ہوئے، لوگوں کا مذاق جھیلا، لوگوں کے طعنے سہے، وہ کون سی شخصیت ہے؟ کس نے اپنے دن رات ایک کر کے لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کی؟ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وہ انسان شقی ہے جس کے سامنے آپ کا نام آئے اور آپ پر درود نہ پڑے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علی، کنجوس آدمی، بخیل آدمی وہ ہے کہ جس کے سامنے میرا نام آئے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے انسانیت کے لیے نعمت ہیں. آپ اللہ کی طرف سے انسانیت کے لیے بطور ہدیہ عطا کی بھی رحمت ہیں. انما انا رحمۃ مہدات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں اللہ کی طرف سے بطور ہدیہ رحمت دیا گیا ہوں. اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت اپنی طرف سے انسانیت کو ہدیہ کی ہے. اتنی قیمتی نعمت کہ جو اللہ رب العالمین کی طرف سے بطور ہدیہ ملی ہے. اللہ کی طرف سے انسانیت کو سب سے بڑا عظیم شان تحفہ اگر کوئی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. ایک انسان کے لیے زندگی میں کئی مرحلے آتے ہیں. آپ دیکھیں کوئی آدمی، انسان پیدا ہوا، اس کے ماں باپ اس کو سب سے پہلے ملتے ہیں، مربی اس کے، اس کو سنبھالنے والے، پال پوس کے بڑا کرنے والے، اس پر احسان کرنے والے، کھلانے پلانے والے، پرورش کرنے والے. بچے کے دل میں ماں باپ کی محبت فطری ہوتی ہے، وہ اپنی طبیعت کی بنیاد پر، کوئی سبب اس کے پاس نہیں ہے، ماں باپ کی محبت دیکھ کر، ان کے احسانات دیکھ کر ان سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. یہ طبعی محبت ہوتی ہے. پھر زندگی میں اس کے اور مرحلے آتے ہیں، کسی نے کبھی کوئی احسان کر دیا، کسی نے کبھی اس کے ساتھ بھلائی کی، چاہے اس کو راستہ بتائے، کبھی اس کو قرض دے دیا، کبھی اس کو ہدیہ دیا، کبھی بیماری میں اس کے پاس آ کر اس کا کام کیا، اس کی مدد کی. کئی لوگ زندگی میں آتے ہیں جو اس پر احسان کرتے ہیں،
ان کے احسانات کی وجہ سے اس کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے. کبھی کسی کے بارے میں وہ سنتا ہے، معلوم کرتا ہے، کسی کی خبر آتی فلاں صاحب بہت اچھے ہیں، وہ غریبوں اور فقیروں کی مدد کرتے ہیں، فلاں صاحب بہت اچھے ہیں، بہت اچھے اخلاق والے ہیں، فلاں صاحب بہت اچھے ہیں، اللہ نے بہت علم دیا ہے، فلاں صاحب بہت اچھا کام کرتے ہیں. کسی کی خوبصورتی کی وجہ سے، کسی کی خوبصورتی کی وجہ سے ایک آدمی کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے. تو کبھی طبعی محبت ہوتی ہے جو ادب اور تعظیم کی وجہ سے ہوتی ہے. ماں باپ بچے کی پرورش کرتے ہیں، بچے کے دل میں ابتدائی مرحلے سے ان کے لیے عظمت احترام ہوتا ہے، وہ ہمیشہ ماں باپ کو اونچی نگاہ سے دیکھتا ہے، اس کے رہبر وہی ہوتے ہیں، اس کے پالنے پوسنے والے وہی ہوتے ہیں. وہ اگر کسی بڑے کو جانتا ہے تو ابتدا سے ماں باپ کو جانتا ہے. پھر محبت ہوتی ہے احسان کی بنیاد پر، پھر محبت ہوتی ہے خوبیوں کی بنیاد پر. کسی آدمی کو آپ راستے میں دیکھیں کہ کوئی آدمی گر گیا، اس نے اس کو اٹھا کے راستہ واپس گاڑی پہ بٹھا کے بھیج دیا اس نے، تو جس نے مدد کی ہے اس کی اس خوبی کو دیکھ کر اس نے آپ پر احسان نہیں کیا ہے، اس نے کسی اور پہ احسان کیا ہے، لیکن اس کی وہ خوبی دیکھ کر آپ کے دل میں اس کے لیے ایک محبت پیدا ہوتی، کتنا اچھا آدمی ہے. اگر آپ تینوں اعتبار سے دیکھیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تینوں اعتبار سے کمال درجے والی شخصیت ہے کہ آپ کے دل میں، آپ کسی بھی اعتبار سے دیکھیں، آپ کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہوگی. ماں باپ کی محبت، اولاد کی محبت، لوگوں کی محبت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، جس سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صرف نیکی نہیں ہے. میرے جملے کو یاد رکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صرف نیکی نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے. مسواک کرنا بھی نیکی ہے اور بہت ساری نیکیاں ہیں، ماں باپ کی خدمت کرنا بھی نیکی ہے، یہ نیکیاں ہیں، لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ عین ایمان ہے، بلکہ ایمان کی قبولیت، اس کے کمال اور ایمان کا تقاضا، ان سب چیزوں کا تعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ہے. اگر نبی سے محبت نہیں کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت نہیں کرتا، اس کا ایمان ابھی کامل نہیں ہوا، اس کا ایمان کامل نہیں ہوا. اور ایمان لانے والا ہے تو اس کا ثبوت یہ ہے کہ اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے، تو واقعی وہ آدمی ایمان والا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے. وہ ایمان کی قبولیت کے لیے شرط ہے. دین میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا بہت بڑا بڑا مقام ہے، بہت بڑی اہمیت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات کو بیان کیا ہے. آپ فرماتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. آپ دیکھیے حدیث کے الفاظ کیا ہیں، حدیث کے الفاظ کیا ہیں، جملہ شروع کیسے ہو رہا ہے. لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا ہے. کتنی بڑی بات کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی ایمان والا ہو نہیں سکتا ہے، حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تین باتیں آپ نے یہاں پر فرمائی ہیں کہ تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے نزدیک، اس کے من والدہ، اس کے باپ سے، وولدہ، اس کی اولاد سے، والناس اجمعین، اور سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں.
یہ بات یاد رکھیں کہ ہم سے یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ نبی سے بھی محبت کر لو. کیا یہ تقاضا ہے کہ نبی سے بھی محبت کرنا پڑے گا؟ بھائی آپ کو بیوی سے، بچوں سے، ماں باپ سے، دوستوں سے، رشتہ داروں سے، اپنے احسان کرنے والوں سے اور سب سے محبت ہے، مال سے، دولت سے اور اپنی یعنی اپنے عہدے سے، اپنی ڈگری سے، اپنی تجارت سے، ان سے محبت ہے تو بھائی نبی سے بھی محبت کر لو. کیا یہ مطالبہ ہے؟ یہ مطالبہ نہیں ہے. سب سے محبت ہے تو نبی سے بھی کر لو، کیا یہ مطالبہ یہ ہے؟ یہ مطالبہ نہیں ہے. مطالبہ یہ ہے کہ آدمی اس وقت تک کہ واقعی مومن نہیں بنتا ہے، کامل درجے میں مومن نہیں بنتا ہے، اس کا ایمان ابھی ٹھیک نہیں ہوا ہے. کب تک؟ جب تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من والدہ، باپ سے زیادہ، جس نے پال پوس کے بڑا کیا، جس نے احسانات کیے، وہ ولدہ اور اولاد سے، جس کی فکر اس کو لگی رہتی ہے، جس کے دل میں پیدائشی طور پر اس کے لیے محبت موجود ہے، والناس اجمعین اور سارے لوگوں سے زیادہ محبت نہ ہو جائے، ان سارے لوگوں سے جو احسان کرنے والے ہیں، ان سارے لوگوں سے جو خوبیوں والے ہیں، ان سب سے زیادہ محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا چاہیے. احسان کرنے والا کوئی ہو سکتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے، جس نے جنت کا راستہ بتا دیا، جس نے اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کے امت کے لیے جنت کے رزق کے راستے کھولے، جنت کے رزق کا راستہ بتایا، جنت کی نعمتوں کا دروازہ بتایا کہ کہاں تم کو جانا ہے. خوبیوں میں کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے ہو سکتا ہے کہ جس کی ہر ادا دین ہے، جس کی ہر کروٹ اللہ کو پسند ہے، کہ اگر سر اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور دل میں طلب ہو رہی ہے کہ کاش کہ کعبہ ہمارا قبلہ ہو جاتا، تو اللہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت اتنی پسند ہے اور نبی کا اتنا مقام ہے اور اللہ کی رضا نبی کی رضا کے موافق ہے، تو کیا فرما رہا اللہ تعالی؟ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اللہ رب العالمین، آپ دیکھیں قرآن کی آیت ہے سورۃ البقرہ میں، قد نرى تقلب وجهك في السماء، اے نبی آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا ہم نے دیکھ لیا، ہم دیکھ رہے ہیں. قد نرى تقلب وجهك، بار بار آپ دیکھتے تھے کہ اللہ کاش کہ قبلہ تبدیل ہو جائے، مسجد اقصی سے ہمارا نماز کا قبلہ مسجد حرام ہو جائے، ہم نے دیکھ لیا. پھر فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، لیجئے ہم آپ کی مرضی کے مطابق، آپ کی جس قبلے میں رضا ہے ہم آپ کو اسی قبلے کی طرف پھیر دیتے ہیں، جو آپ چاہتے ہو وہ قبلہ آپ کا بنا ہے. تَرْضَاهَا، وہ قبلہ جو آپ کی رضا ہے، آپ چاہتے ہو آپ کا قبلہ ہم وہی کر دیتے ہیں. نبی کی رضا، نبی کی چاہت، نبی کی پسند اللہ کے نزدیک اتنی اونچی ہے کہ نبی کی چاہت ہے کہ قبلہ ہمارا کعبہ ہو جائے، اللہ نے کہا آپ چاہتے ہو آپ کا قبلہ وہی کر دیتے ہیں. آپ بتائیں یہ اللہ کے نزدیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نگاہ، ایک ایک نگاہ جو آسمان کی طرف اٹھ رہی کتنی قیمتی ہے. آپ کے دل میں اٹھنے والے جذبات، آپ کے دل میں پیدا ہونے والی چاہت اللہ کے نزدیک کتنا بڑا مقام ہے. افسوس کہ مسلمان نبی کی چاہت تو دور، نبی کی بولی ہوئی بات اور نبی کا حکم اس کو کیا مقام دیتا ہے؟ اللہ کے نزدیک کیا مقام ہے؟ کہ ابھی نبی نے زبان سے کچھ کہا نہیں ہے، ابھی تو بس دل میں تمنا ہے کہ قبلہ بدل جائے، اللہ تعالیٰ قبلے کو بدل دے نبی کے دل کی بات کی بنیاد پر. اور ایک مسلمان صبح شام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کو سنتا ہے، اللہ تو قبلہ بدل دے، اس کی زندگی نہیں بدل رہی ہے، وہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے.
پھر اس کے بعد دعویٰ ہے کہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں، کہاں ہے محبت؟ کیسی محبت ہماری ہے؟ ہم اپنا جائزہ لیں، اللہ تعالیٰ ہم کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا بنائے، یہ عین ایمان ہے. اسی لیے آپ نے کیا فرمایا، اس کو، اس حدیث کو امام البخاری نے کتاب الایمان میں ذکر کیا، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. آپ نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تین رشتے بیان کیے ہیں. آپ نے فرمایا وہ آدمی اس وقت تک کہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، تم میں سے کوئی آدمی واقعی مومن نہیں ہو سکتا ہے، کامل مومن نہیں ہو سکتا ہے، جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے زیادہ، اس کی اولاد سے زیادہ، بلکہ سارے لوگوں سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں، محبوب نہ ہو جاؤں. یعنی اس کے دل میں میری محبت ماں باپ سے زیادہ، اولاد سے زیادہ اور سارے انسانوں سے زیادہ ہونا چاہیے. کسی کی محبت نبی کی محبت پر بڑھنا نہیں چاہیے، تب جا کے معلوم ہوگا واقعی اس کا ایمان ابھی صحیح ہوا ہے، واقعی اس کا ایمان کامل ہوا ہے. جو آدمی اوروں کی طرح نبی سے محبت کرتا ہے اس کا ایمان کامل نہیں ہے. ایمان اس کا کامل ہے جو اوروں سے زیادہ نبی سے محبت کرتا ہے، پھر وہ اور کوئی بھی ہو، وہ کوئی بھی ہو. اور آگے آئیے، امام مسلم نے کتاب الایمان میں ایک حدیث نقل کی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور چیز بڑھا دی. آپ نے فرمایا، لا یؤمن عبد حتى اکون احب الیہ من اہلہ و مالہ و الناس اجمعین. کوئی آدمی اس وقت تک کہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، کوئی بندہ اس وقت تک کہ مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے گھر والوں سے زیادہ، اہلی ہی، بیوی بچے جن کے لیے نماز خراب کر رہا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے. کیوں نہیں پڑھتا ہے؟ بھائی بیوی بچوں کا پیٹ پالنا ہے، تھوڑا محنت کرنا پڑے گی، حلال حرام میں تمیز چھوڑ چکا ہے، حرام کمائی کر رہا ہے. کیوں؟ بیوی بچے ہیں، تجارت میں جھوٹ بول رہا ہے، خیانت کر رہا ہے، چوری کر رہا ہے، اللہ کی شریعت کو توڑ رہا ہے. کیوں؟ بیوی بچوں کے لیے. کہا کہ بیوی بچوں سے زیادہ میں محبوب ہونا چاہیے. واقعی نبی کا ماننے والا ہے؟ کیسے ماننے والا ہے؟ تیرے دل میں نبی کی محبت بیوی بچوں سے زیادہ ہونا چاہیے کہ نبی کی بات کو کبھی بھی بیوی کی بات پر قربان نہ کرے. تو نبی کی بات کو، نبی کی چاہت کو اولاد کی چاہت پر قربان کبھی نہیں کرے، بلکہ ایسی 100 اولاد نبی پر قربان کر سکتے ہیں. اور آپ واقعات اگر ذکر کیے جائیں، لمبا واقعہ معاملہ ہو جائے گا، صحابہ نے کیسے اپنی اولاد کے بارے میں سنا، شوہر شہید ہو گیا، اولاد شہید ہو گئی، فلاں شہید، باپ شہید، عورت بار بار پوچھی، وہ ٹھیک لیکن نبی کیسے ہیں ہمارے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ جب بتایا گیا آپ ٹھیک ہیں، آپ پھر سب لٹ جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارا نبی سلامت ہے، ہم کو بس ہے. اولاد، ایسی کئی اولادیں قربان نبی پر، یہ ایمان ہے. ایک عورت کا ایمان اس زمانے میں، آج کتنے ان کا ایمان ہو ایسا نہیں جو بڑے بڑے دعوے کرنے والے ہیں. اللہ ہم کو نبی کی محبت کی توفیق عطا فرمائے، واقعی وہ محبت جو آپ کی شان کے لائق ہو، محبت بھی گھٹیا نہ ہو کہ نبی کی شان سے بھی مطابقت اس کی نہ ہو، ایسی محبت جو واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے کے مطابق ہو، ایسی محبت. اللہ کی قسم، آپ فرما رہے لا یؤمن عبد، وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے گھر والوں سے، ومالہ، اس کے مال سے زیادہ، اور سارے لوگ، والناس اجمعین، سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، بیوی بچوں سے زیادہ، ماں باپ سے زیادہ، سارے لوگوں سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، مال سے زیادہ، ہر چیز سے زیادہ محبوب کون ہونا چاہیے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ محبت مطلوب ہے، یہ نہیں کہ نبی سے بھی مجھے محبت ہے، نبی کی محبت سب سے زیادہ ہونا چاہیے. ہم اپنے دلوں کا جائزہ لیں، کسی دوسرے کا جائزہ کوئی کیا لے، ہم واقعی اپنے دلوں کا جائزہ لیں کہ ہمارے دل میں اور ہماری زبان میں کتنا فاصلہ ہے. تھوڑا فاصلہ ہے، دیکھیے اتنا، بالکل 1 فٹ مشکل سے ہے،
لیکن زبان کے دعوے اور دل کی حالت اس میں کتنا بڑا فاصلہ ہے. حقیقت میں زبان اور دل میں زیادہ فاصلہ نہیں ہے, ناپ لیں آپ, بہت قریب ہے بالکل, لیکن دل کے حال میں اور زبان کے مقال میں کتنا فاصلہ ہے یہ ہر آدمی اپنے آپ میں غور کر کے دیکھ سکتا ہے, کسی اور کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے کیا تقاضے ہیں. یہ تو آپ نے دیکھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی دین میں کیا اہمیت ہے. ہم یہ دیکھیں گے کہ واقعی اگر کسی کو محبت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اس نے کیا کرنا چاہیے. صرف دعویٰ کافی ہے؟ صرف اعلان کافی ہے؟ صرف نعرہ کافی ہے؟ کیا یہ چیزیں نجات والی ہیں؟ واقعی چیز کیا ہے جو کرنا چاہیے؟ واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ کی عظمت, آپ کی تعظیم کا تقاضا کیا ہے؟ واقعی اس ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ واقعی اس اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, اس کا تقاضا کیا ہے؟ تو اشہد ان محمد رسول اللہ جب زبان سے بول رہا ہے آدمی, تقاضا کیا ہے اس کا, کرنا کیا چاہیے مجھ کو نبی کے سلسلے میں علیہ الصلاۃ والسلام, یہ ہم آج کی گفتگو میں انشاءاللہ دیکھیں گے. آئیے ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہم کو کیا کیا کرنا چاہیے. ایک بہت ہی عمدہ حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی فضیلت بیان کی ہے جو بعد کے دور میں آنے والے ہیں. سب سے پہلا تقاضا محبت رسول کا یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر ایمان لائے, اس کے دل میں آپ کی کسی بھی بات کے قبول کرنے میں تردد نہ ہو, سوچیں گے مانے کہ نہ مانے, نہیں, کیا محبت ہے یہ, کیا عقیدہ ہے تیرا, کیا ایمان ہے, کیا تعظیم رسول کی, کیا مقام جانا تجھے, نبی کی بات سامنے آئی فوراً دل ایمان سے بھر جانا چاہیے, ذرا ذرہ برابر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر شک نہ ہو, چاہے سماج ایک طرف جا رہا ہو, چاہے سائنس ایک طرف جا رہا ہو, چاہے عقل ایک طرف جا رہی ہو, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے, ہاں کہا ہے, پھر ہم مانتے ہیں, دل میں ذرا بھی شک نہ ہو. منافقین کا حال نہ ہو کہ کبھی یقین کبھی شک, نہیں, یقین یقین ایمان. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا بھروسہ ہم کو ہو کہ آپ نے بتا دیا دن ہے تو دن ہے, رات ہے تو رات ہے, اتنا یقین ہونا چاہیے. آپ دیکھیے صحابہ سے آپ نے پوچھا جب حجۃ الوداع کے وقت میں, آج کون سا دن ہے, یہ کون سا مقام ہے, صحابہ سے پوچھ رہے ہیں, صحابہ کہہ رہے ہیں اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں, حالانکہ ان کو معلوم ہے, دن معلوم ہے, جگہ معلوم ہے, سب معلوم ہے, وہ عرب کے رہنے والے ہیں, ان کو نہیں معلوم یہ مکہ ہے, ان کو نہیں معلوم یہ کون سا دن ہے, سب معلوم ہے, لیکن صحابہ اتنے ادب والے تھے, ان کو ایسا لگا کہ یہ نبی کیوں پوچھ رہے ہیں, کوئی چیز بتانے والے ہوں گے ہم کو جو ہم نہیں جانتے ہیں, اللہ اس کا رسول بہتر جانتے ہیں ہم سے زیادہ, کون سی جگہ ہے, کون سا دین ہے, کیا مقام, سب ہمارے رسول ہم سے زیادہ جانتے ہیں, جو آپ بتائیں گے ہم وہ مان لیں گے, اگر شہر کا نام بدل دیں گے نام بدل دیں گے, دن کا نام بدل دیں گے, مہینے کا نام بدل دیں گے, ہم مان لیں گے, اتنا اعتماد رسول پر ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں, طوبی طوبی لمن رآنی وآمن بی مرتن. دیکھیے بہت عمدہ حدیث ہے اور ہمارے لیے ایک بہت فضیلت کی چیز ہے, اللہ تعالیٰ اس فضیلت کا حقدار بننے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. آپ نے فرمایا, طوبی لمن رآنی وآمن بی مرتن, خوشخبری ہے اس کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور ایمان لایا, خوشخبری ہے مرتن ایک مرتبہ اس کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا, وطوبی لمن لم یرانی وآمن بی سبع مرات, اور جس نے مجھے نہیں دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا
سات بار اس کے لیے خوشخبری ہے. جس نے مجھ کو دیکھ کر ایمان لایا ایک مرتبہ خوشخبری اس کے لیے ہے, اور جس نے مجھے نہیں دیکھا بس میرے بارے میں سنا اس نے اور وہ ایمان لے آیا اس کے لیے سات بار خوشخبری ہے. کون ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا اور آپ پر ایمان لائے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سات مرتبہ خوشخبری دے رہے, سات خوشخبریاں اس کے لیے. اس حدیث کو امام احمد نے, ابن حبان نے اور حاکم نے اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے, اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے صحیح ہے. یہ ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے جو بن دیکھے ایمان لاتے ہیں. الذین یؤمنون بالغیب, نبی کی ساری خبریں جو آپ نے غیب کی باتیں ہم کو بتائیں, جنت جہنم دجال قیامت حشر پل صراط, کچھ دیکھا ہے ہم نے؟ کچھ بھی نہیں دیکھا, یہ سب غیب میں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں ہم کو بتائیں, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ باتیں بتائیں, آپ نے ہم کو بتایا, ہم اس کو مانتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا, آپ کو دیکھے بغیر, ان باتوں کو دیکھے بغیر جو آپ نے بتائی, آپ نے فرمایا کہ سات مرتبہ اس کے لیے خوشخبری ہے, سات مرتبہ. تو پہلا تقاضا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر ایمان لائیں. آپ نے جو خبر دے دی دل چاہے نہ چاہے, دل مانے نہ مانے, بعض اوقات حکم آتا ہے تھوڑا سا نفس پر بھاری گزرتا ہے, سود حرام, تجارت کا یہ طریقہ حرام, یہ چیز جائز ہے, یہ چیز فرض, یہ چیز جائز نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام, آپ کی باتیں, آپ کی خبریں, بعض اوقات دل پر بڑی مشکل ہوتی ہے, بہت سارے لوگوں کے ماننے میں تھوڑی تکلیف ہوتی ہے کہ نفس نہیں مانتا ہے, لیکن ایمان اگر واقعی دل میں ہے, یقین اگر دل میں ہے, تو اس دل سے یہی بات نکلے گی کہ نہیں, چاہے دل نفس مانے نہ مانے تو اس کو تو یہی کرنا ہے, یہ ماننا ہے تجھ کو, کیونکہ میرے نبی کا فرمان ہے. یہ سود چھوڑنا پڑے گا, حرام چیزیں چھوڑنی پڑیں گی, فرائض ادا کرنے پڑیں گے, صبح کی سردی ہے, لیکن اس وقت میں بستر کہہ رہا مت جا, لیکن مؤذن کیا کہہ رہا ہے؟ حی علی الصلاح, حی. بستر کیا بول رہا ہے؟ ادھر آ, کہاں جا رہا تھا؟ اتنی سردی باہر ہے, اتنا آرام یہاں پر ہے, اور دل شیطان کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ غفور الرحیم ہے, اللہ معاف کرنے والا ہے. لیکن مؤذن, وہ مؤذن, یہ الفاظ کہاں سے آئے؟ کس نے سکھایا الفاظ حی علی الصلاح, آؤ کامیابی کی طرف؟ کس نے سکھایا؟ آؤ نماز کی طرف, حی علی الصلاح حی علی الفلاح, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے کلمات ہیں. ایمان یہ بولے نہیں, یہ بستر چھوڑنے کا وقت ہے, حق بات وہی ہے جو میرے نبی نے کہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایمان ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں یہ صحیح ہے, یہ صحیح ہے, دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں اس میں بھلائی ہے, بس اسی میں بھلائی. اتنا یقین جب نہیں ہوگا ایمان صحیح نہیں ہوا. ابھی اتنا یقین ہونا چاہیے, دنیا ایک طرف میرا نبی ایک طرف, اتنا پختہ یقین ہونا چاہیے. پلک جھپکنے کے بقدر بھی آدمی تردد نہ کرے, اتنا بھی نہیں ہونا چاہیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو آپ دیکھیے, آپ نے بتایا فوراً مان لیا, تھوڑا بھی تردد نہیں. صدیق, صدیق حق سامنے آتے ہی اس کی تصدیق کر لینا, ذرا بھی شک نہیں کرنا, صدیق اس کو کہتے ہیں. اور اپنے قول اور عمل سے اپنے حق مانی ہوئی چیز کے مطابق جی کے اپنی زندگی کو سچ بتانا, کہ ظاہر و باطن میں کوئی تضاد نہیں ہے, صدق اس کو بولتے ہیں. تو نمبر ایک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا کبھی شک نہیں کرنا اس میں, بلکہ اس پر یقین کرنا, اس پر ایمان لے آنا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ الحجرات میں, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا, ایمان والے تو وہ ہیں, ایمان والے تو وہ ہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے, ثم لم يرتابوا, اس کے بعد ذرا بھی شک نہیں کیا,
ایمان لانے کے بعد شک نہیں، نبی نے بات کہی صحیح ہے کہ نہیں، کیا ہے تو نبی کیسے مانا پھر؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی کوئی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی، چاہے ساری دنیا کی سمجھ میں آئے نہیں آئے۔ دنیا کے پڑھے لکھے لوگ، یہ کیسا سود حرام ہے تمہارے یہاں پہ، یہ کیسے تمہارے یہاں پر مرنے کے بعد زندگی ہے، قبر میں تو کچھ دکھتا نہیں ہے، اور تمہارے نبی بتا رہے ہیں کہ قبر میں عذاب بھی ہوتا ہے، قبر میں جنت کی کھڑکی بھی کھل جاتی ہے، اور یہ سب ہوتا ہے، کہاں ہے؟ ہم کو تو نہیں دکھتا ہے، تم کو نہیں دکھتا ہے، لیکن ہمارے نبی نے دیکھا ہے اس کو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے۔ ہم اپنے نہ دکھائی دینے کے باوجود ہمارے نبی کو دکھایا ہم مانتے ہیں، ہم کو دکھے نہیں دکھے، ہم اندھے ہیں، ہمارے نبی آنکھ والے ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنکھ والے ہیں، ہم اندھے ہیں۔ اتنا ایمان ہونا چاہیے، اتنا یقین ہونا چاہیے۔ دنیا کے لوگ، فاسقین اور فاجر قسم کے لوگ، جو بے حیائی کرنے والے اور جھوٹ بولنے والے، ان کے مقابلے میں نبی کی بات کو چھوڑے گا، یہ مسلمان ہے؟ مسلمان نہیں ہے، یہ کیسا مسلمان ہے؟ اس کا ایمان ابھی صحیح نہیں ہوا ہے۔ ایمان یہ ہے کہ آدمی کہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا، پھر بڑے سے بڑا کوئی کچھ بھی بولے، ہمارے نبی کی بات ہے، بس اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے، ہم تو وہی مانتے ہیں۔ یہ ایمان ہے، یہ واقعی وہ ہے، وہ شخص ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ تسلیم کیا ہے۔ تو یہ پہلی بات معلوم ہوئی کہ واقعی جو آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرتا ہے، جو واقعی آپ سے محبت رکھتا ہے، وہ کبھی آپ کی بات میں شک نہیں کرے گا، وہ آپ کی ہر بات پر ایمان لائے گا۔ یہ پہلا تقاضا ہے۔ نمبر دو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام انسانوں کی طرح نہیں ہیں، اس بات کو اچھی طرح یاد رکھیں، آپ انسان تھے لیکن آپ عام انسان نہیں تھے، آپ عام انسان نہیں تھے۔ جو آدمی کہتا ہے کہ دوسروں کی طرح آپ بھی تھے، یہ غلط بات ہے، وہ اپنے علم اور اپنے ایمان کی خبر لے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حدیث میں کہا، لست کہیئتکم، میں تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تمہاری طرح نہیں ہوں۔ کتنے لوگ ہیں انسان، عام انسان، کتنے اللہ کے حکموں کو بھول جاتے ہیں، کتنے اللہ کے حکموں کو توڑتے ہیں، کتنے قدم نفس کی خواہش کے تابع ہو کر چلتے ہیں، کتنی تجارت میں جھوٹ بولتے ہیں، کتنا گھر میں جھوٹ بولتے ہیں، کتنا کیا کچھ نہیں خیانت کرتے ہیں، نگاہ کی خیانت، دل کی خیانت، کیا کچھ نہیں ہوتا رہتا زندگی میں۔ کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ایسے تھے؟ آپ ایک دم پاک صاف انسان تھے۔ لست کہیئتکم، میں تمہاری طرح نہیں۔ آپ نماز میں کھڑے ہوتے تھے تو آپ پیچھے سے دیکھتے تھے کہ صف میں کون کون ہے۔ آپ نے خود فرمایا، نماز کی حالت ہے یہ ہمارے نبی کا کمال ہے، یہ آپ کی خصوصیات میں سے جو دوسرے کو نہیں ملی۔ آپ نے خود کہا کہ میں تم کو اپنے پیچھے سے دیکھتا ہوں، انی اراکم من وراء ظہری، میں اپنی پیٹھ پیچھے سے تم کو دیکھتا ہوں۔ نماز میں آپ دیکھتے تھے، آپ کہتے ہیں کہ تمہارا خشوع مجھ سے چھپا نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور بھی کئی باتیں، یہ موقع نہیں ہے اس کا، ہم آج عظمت رسول پر نہیں بول رہے ہیں، وہ کسی اور دن انشاءاللہ اس پر بھی گفتگو ہوگی، آج ہم محبت رسول پر بول رہے ہیں کہ اس کی کیا تقاضے ہیں، کیا کرنا چاہیے ایک مومن کو واقعی جو محبت رکھتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو دوسری چیز معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں عظمت ہونا چاہیے، تعظیم کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جب آپ کا نام آئے عام انسانوں کی طرح نام نہ لے، آپ کا تذکرہ آئے تو اس کے جسم میں، اس کے مزاج میں بے رخی نہیں ہونا چاہیے، آپ کی بات سامنے آئے بے ادبی اس میں نہیں ہونا چاہیے، نبی کی بات کو عام لوگوں کی طرح اڑانا دے نعوذ باللہ، بلکہ نبی کی بات آئے اس کے دل میں تعظیم پیدا ہونا چاہیے کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو گواہ بنا کر، خوشخبری دینے والا بنا کر، اور لوگوں کو خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، لتؤمنوا باللہ و رسولہ، تاکہ اے لوگو تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ اے نبی کو کیوں بھیجا اللہ نے، کیا بنا کر بھیجا؟ شاہدا و مبشرا و نذیرا،
خوشخبری دینے گواہ بنا کر بھیجا ہے، خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا ہے، جہنم سے آخرت سے خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے۔ کیوں بھیجا ہے؟ لتؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ اے لوگو تم اللہ پر ایمان لاؤ اور رسول پر ایمان لے آؤ۔ لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروه وتوقروه، اور تاکہ تم وتعزروه، تاکہ تم اس رسول کی مدد کرو، اس رسول کا ساتھ دو، اس رسول کا مخالفین کے مقابلے میں دفاع کرو، اس رسول کو سپورٹ کرو۔ تعزروه، اس رسول کی مدد کرو تو، اور وتوقروه، صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، کسی مرحلے میں چھوڑا نہیں نبی کو، اپنی جان کو آپ کے لیے نچھاور کرتے تھے کہ اگر کوئی تیر آ کے لگے تو میرے سینے پر لگے، نبی تک نہ جائے، نبی کا دفاع کرو، نبی کی مدد کرو۔ وتعزروه وتوقروه، اور تاکہ تم رسول کی توقیر کرو، توقیر کرو، رسول کا احترام کرو، تعظیم کرو، اللہ کا حکم ہے، رسول کی توقیر کرو، تعظیم کرو۔ وتعزروه وتوقروه، اور وتسبحوه بکرۃ واصیلا، اور تاکہ تم اللہ کی صبح شام تسبیح بیان کرو، اللہ کی پاکی بیان کرو، پاک ذات اللہ کی ہے، صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ تمام عیبوں سے پاک ہونا یہ اللہ کی خصوصیت ہے۔ وتسبحوه بکرۃ واصیلا، تاکہ تم اللہ کی پاکی بیان کرو صبح شام۔ یہ سورہ الفتح کی آیت نمبر 89 ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ تاکہ تم رسول کی توقیر کرو، تو معلوم ہوا کہ دوسری بات یہ ہے، محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آئے، یہ آدمی بے ادبی نہ کرے، نہ دل میں بے ادبی ہو، نہ زبان میں، نہ انداز میں بے ادبی ہو، نبی کی تعظیم ہونا چاہیے۔ نمبر 3، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم چاہے طبیعت مانے نہ مانے، چاہے کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو، اگر استعداد ہے تو اس کو پورا کریں، نبی کے حکم کو پورا کرنا۔ نمبر 3 یہ ہے، بڑی بڑی باتیں کرنا نبی کی تعظیم میں، بڑی بڑی باتیں کرنا نبی کی محبت کی، نظمیں لکھنا اور نعت پڑھنا یہ ٹھیک ہے، لیکن حقیقت کیا ہے، اصل کیا ہے؟ نبی کا حکم ہے۔ اب بتائیے، کوئی آدمی ماں باپ کے بارے میں کہے آپ نے پال پوس کے بڑا کیا، آپ بہت اچھے ہو، آپ کا ہم پہ بہت احسان ہے، بیٹا ذرا ایک گلاس پانی تو لیا، نہیں میں نہیں لاتا، لیکن آپ بہت اچھے ہیں۔ اگر کوئی والدین کے ساتھ ایسا کرے، کیا واقعی اس کو والدین کا فرما بردار کہا جائے گا؟ ایسا آدمی ناشکرا کہلائے گا۔ تعریف زبان سے کہہ رہا ہے، کر رہا ہے، لیکن تیری زندگی میں کہاں ہے، بات تو مانتا نہیں ہے، صرف زبانی جمع خرچ سے کیا فائدہ؟ ماں باپ کی تعریف کرے، ماں باپ کی شان میں نظم بھی لکھ دے کہ ماں باپ کا کیا مقام ہے، پوری ایک نظم لکھ دیا اس نے، لیکن ماں باپ اگر کہیں کہ بیٹا ذرا پانی تو لیا، ایک بات سن لے، ذرا لاٹھی تو لا یہاں پہ مجھ کو چلنے کے لیے، ذرا تیرا کندھا تو دے سہارے کے لیے، کہہ رہے وہ نہیں ہوتا ہم سے، وہ نہیں کرے گا، تو بتائیے، نہیں مانتا ہے اور صرف تعریف کرتا ہے، کیا دنیا میں لوگ ایسے آدمی سے راضی ہوتے ہیں؟ کیا ایسے آدمی سے لوگ خوش ہوتے ہیں؟ کیا ایسی اولاد کو فرما بردار کہا جائے گا؟ نہیں کہا جائے گا۔ ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ایک آدمی صرف زبان سے آپ کی تعریف کر کے یہ سمجھنے لگے کہ میں نے جنت میں اپنا مقام بک کر لیا، اور بات نہیں مانتا نبی کی، بتائیے وہ کیا آدمی ہے، کیا عظمت ہے اس کے دل میں نبی کی؟ نبی حکم دے رہے ہیں اور یہ نبی کی بات نہیں مانتا ہے، بس اپنی زبان سے تعریف کر کے سمجھ رہا ہے کہ میں نے حق ادا کر دیا محبت کا اور ایمان کا، یہ آدمی جھوٹ بولتا ہے، لوگ اس کو جھوٹا کہیں گے۔ نبی کی تعمیل ہو، نبی نے جو تعلیم دی ہے اس کی تعمیل ہونا چاہیے، یہ تیسری چیز ہے، اس کو یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، بہت سخت آیت ہے، اس آیت، یہ کہاں کی آیت ہے؟ سورہ الانفال کی آیت ہے، آیت نمبر 1، اللہ فرماتا ہے وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ کی فرما برداری کرو
اور رسول کی فرما برداری کرو اگر تم مومن ہو، اگر مومن ہو تو فرما برداری کرو، مومن نہیں ہو تو جو چاہے کرو۔ واقعی اگر مومن ہو تو فرما برداری ہونا چاہیے، اگر واقعی رسول پر ایمان لائے ہو، اگر واقعی اللہ پر ایمان لائے تو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری تمہاری زندگی میں ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ، صحابہ کا آپ دیکھیے کیسا مزاج تھا، کہتے ہیں اوصانی حبیبی بثلاث، اوصانی حبیبی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث، میرے حبیب نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہہ رہے ہیں صحابی ابو الدرداء، میرے حبیب نے مجھ کو تین چیزوں کی تاکید کی ہے، تین چیزوں کی وصیت کی ہے۔ لن ادعہن ما عشت، لن ادعہن ما عشت، جب تک میری جان میں جان ہے، جب تک میرے اندر زندگی ہے، جب تک میں جیوں گا کبھی وہ بات نہیں چھوڑوں گا جو میرے حبیب نے کہی ہے۔ میرے حبیب نے جو حکم مجھ کو دیا ہے، جب تک میرے بدن میں روح ہے، جب تک میری زندگی باقی ہے، کبھی نہیں چھوڑوں گا ان باتوں کو۔ کیا چیز ہے وہ؟ بصیام ثلاثۃ ایام من کل شہر، ہر مہینے میں تین روزے رکھنا، وصلاۃ الضحا چاش کی نماز ادا کرنا، وبأن لا انام حتى اوتر، اور جب تک کہ وتر پڑتا نہیں سونگا نہیں۔ یہ تین باتیں مجھ کو تاکید کی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ فرض نہیں ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ ایک بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دی، کہا کہ میں مرنے تک نہیں چھوڑوں گا اس کو، کیونکہ میرے نبی نے، میرے حبیب نے مجھ کو اس بات کا حکم دیا ہے، مجھ کو تاکید کی ان چیزوں کی۔ امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے، صحابہ کا یہ معاملہ تھا، اتنی محبت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار کوئی بات حکم دے دیتے، کیا مزہ لگے اس کو توڑیں۔ ہماری زندگی میں وہ چیز آنا چاہیے، اگر واقعی ہم محبت کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حکم نہ توڑیں، واقعی محبت کا تقاضا یہ ہے۔ نمبر چار، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز سے منع کر دیا ہے اس سے رک جانا، چاہے کتنا ہی دل اس کی طرف کھینچے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ یہ رسول تم کو دیں اسے لے لو، اور جس سے منع کر دیں اس سے رک جاؤ۔ جو کچھ رسول دیں اسے لے لو، اسے قبول کر لو، جو حکم دیں اسے لے لو۔ نبی کی کوئی بات چھوڑنے کی نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات چھوڑنے کی نہیں ہے۔ آج کتنے لوگوں سے کہا جاتا ہے دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، سب ٹھیک ہے لیکن ہم یہ کریں گے۔ کیوں؟ باپ دادا ہمارے یہ کرتے ہیں۔ ارے باپ دادا بڑے کہ نبی بڑے؟ تو ہی تو کہتا ہے نا نبی سب سے بڑے، سب سے زیادہ پیارے، سب سے محبوب، سب سے اونچا مقام۔ اب تو باپ دادا کو ترجیح دے رہا ہے نبی پر، اب تو رسم و رواج کو ترجیح دے رہا ہے، اب تو بیوی کو ترجیح دے رہا ہے، اب تو اولاد کو ترجیح دے رہا ہے، اب تو رشتہ داروں کو ترجیح دے رہا ہے، ان کو پہلے رکھ رہا ہے، تو پھر تو نے نبی کو کیا مقام دیا؟ نبی کا مقام بیوی بچوں کے بعد، نبی کا مقام رشتہ داروں کے بعد، نبی کا مقام کمپنی کے باس کے بعد، نبی کا مقام مال دولت ڈگری کے بعد، نبی کا مال دنیا کے لوگوں کے بعد، کیا مقام دیا تو نے نبی کو سب کے بعد؟ اور تو آگے بڑھنا چاہتا ہے قیامت کے دن؟ قیامت کے دن تیرے لیے آگے راستہ کیسے کھلے گا؟ تو پھر پیچھے ہو جائے گا، اور نعوذ باللہ اگر نبی کو پیچھے رکھا سب کے تو یہ جہنم میں چلا جائے گا۔ سب سے پہلا مرتبہ نبی کا ہے، سب سے آگے نبی، باقی سب بعد میں۔ اللہ فرماتا وما آتاکم الرسول فخذوه، جو کچھ رسول تم کو دے لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس سے منع کر دیں رک جاؤ، جس سے منع کر دیں کچھ بھی ہو رک جاؤ اس سے، جس سے نبی منع کر دے اس سے رک جاؤ۔ صحابہ کے دور میں ایک جنگ میں خیبر کے وقت میں صحابہ بہت بھوکے تھے، بہت بھوکے تھے۔ انس رضی اللہ عنہ واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں لما فتح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر، جب خیبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کیا، ایک علاقہ ہے خیبر، قلعہ تھا وہاں پر، ایک روایت میں اصابتنا مجاعۃ یوم خیبر، خیبر کے دن ہم بہت بھوکے تھے، جنگ میں بھوک لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے؟ بھوک لگی تھی ہم کو بہت۔ اصبنا حمرا،
خارجا من القرية فطبخنا منها، ہم کو بستی میں باہر کچھ گدھے ملے. اب ان شریعت تو پوری قرآن مکمل نہیں ہوا تھا اور شریعت پوری نہیں ہوئی تھی، دین مکمل نہیں ہوا تھا. اب کہا کہ ہم کو کچھ یعنی گدھے ملے وحشی، یہاں پر یعنی بستی کے باہر، بستی کے ہی گدھے ہم کو ملے. فطبخنا منہا، ہم نے پکا دیا ان کو، کاٹ کے، بھوک لگی ہے، کاٹ کے ذبح کر کے ہانڈیاں پکنا شروع ہو گئی. فنادا منادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک اعلان کرنے والا پکار لگانے لگا. نبی نے حکم دیا اس کو، ایک آدمی آپ نے بھیجا جو اعلان کرے لوگوں میں. کیا اعلان تھا؟ الا ان اللہ ورسولہ ینہیانکم عنہا فانہا رجس من عمل الشیطان. خبردار، اللہ اور اس کے رسول تم کو اس سے منع کرتے ہیں اس لیے کہ یہ نجس ہے، شیطان کا عمل ہے. گدھے کا گوشت کھانا، علاقائی گدھے جو ہوتے ہیں ان کا گوشت کھانا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول اس سے منع کرتے ہیں اور یہ نجس ہے اور شیطان کا عمل ہے. صحابی کہتے ہیں فَأُكْفِئَتِ الْقُدُورُ بِمَا فِيهَا وَإِنَّهَا لَتَفُورُ بِمَا فِيهَا، کہتے ہیں ہانڈیاں ہماری پکے ایک دم کھت کھت تیار ہو چکی تھی، کھانا ایک دم بن چکا تھا، بھوک لگی ایک دم اور ریڈی ہو چکا ہے پورا گوشت، تیار گوشت اور بھوک کی حالت میں کیسا لگتا ہے. صحابہ کہتے ہیں ہم نے وہ ساری ہانڈیاں جب یہ سنا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ یہ نجس ہے، اس کو اس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے، وہ پکی ہوئی ہانڈیاں ہم نے زمین پہ اڈیل دی ہیں، بھوک کی حالت ہے، لیکن نبی نے کہا نہیں تو نہیں. آج کا آدمی کیا بولے گا؟ اب کی بار تو کھا لو، نیکسٹ ٹائم سے انشاءاللہ نہیں کریں گے. ہوتا ہے نا، آدمی کوئی حرام چیز خرید کے لایا، معلوم پڑا یہ حرام ہے. اب آدمی بولتا ہے دیکھو اتنا پیسہ گیا اس کے اندر، اللہ معاف کرنے والا ہے، معلوم نہیں تھا تو اب کی بار چلا لو، آئندہ کبھی نہیں کریں گے اسے. لیکن جو ایک مرتبہ توڑتا ہے وہ آئندہ کے لیے دروازہ کھول دیتا ہے، آئندہ بچنا مشکل ہو جاتا ہے. جو اس مرتبہ رک جاتا ہے جیسے ہی معلوم ہوا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سامنے آیا، آدمی رک گیا فوراً، یہ آئندہ زندگی بھر رکنے کے لیے راستہ اس کے لیے بنا دیتا ہے، دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیتا ہے. یہ ایمان ہے، یہ نبی کا مقام ہے، اس کو امام مسلم نے اور بخاری نے بھی اس کو روایت کیا ہے. نمبر پانچ، زندگی گزارنے میں جو طریقہ ہے، محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ ایک آدمی، ایک مومن، ایک مسلمان اپنی زندگی میں زندگی گزارنے کے اصول و آداب اور طریقے حیات، طرز حیات کے اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو اپنے لیے آئیڈیل ماڈل، اسوہ اور نمونہ بنائے، کسی اور کو دیکھ کے نہیں چلے. میں یہ کام کیسے کروں؟ اگر دیکھنا ہے کس کو دیکھے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج آپ دیکھیں نوجوانوں کو، فلمی اداکار، اسپورٹس مین اور فلاں اور فلاں، ان لوگوں کو دیکھ کے اپنی زندگی ان کے تابع کیے ہوئے ہیں. کتنے لوگ ہیں فلاں ابن فلاں کو دیکھ کر چل رہے ہیں، چھوٹا بڑا، کوئی باپ دادا کے طریقے میں ہیں، ہمارے باپ دادا ایسا ہی کرتے تھے ہم ایسا کریں گے، ہمارا فلاں صاحب ایسا کرتے ہیں ہم ایسا کریں گے. آپ بتائیے کہ ہمارے لیے کیا صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات ہی دین ہے؟ ہمارا ایمان یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی دین ہے اور آپ کا طرز حیات بھی دین ہے، آپ کی ہر ادا دین ہے، آپ کا چلنا، پھرنا، اٹھنا، بیٹھنا، کھانا پینا، یہاں تک کہ آپ کا چھینکنا، ہر چیز آپ ہمارے لیے کیا ہے؟ نمونہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا ہمارے لیے قابل اقتداء ہے، نبی کی ہر ادا قابل اقتداء، اس کو یاد رکھیے. ہمارے لیے نمونہ کون ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے دیکھتے ہیں سلسلے میں کیا ملتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل، اے نبی آپ اعلان کرو اس بات کا، آپ کہو لوگوں سے قل
ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے لوگو اگر واقعی تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، مجھ کو فالو کرو، میرے پیچھے چلو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور اتنا ہی نہیں بلکہ تمہارے گناہوں کی مغفرت کرے گا۔ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اللہ بڑا مغفرت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا، اللہ کی محبت دل میں ہے، نبی کی اتباع کرو۔ اللہ کی محبت چاہیے، اللہ کے ہاں محبوب بننا ہے، کیا راستہ ہے؟ ایک ہی راستہ ہے۔ اگر کوئی آدمی چاہتا ہے اللہ مجھ سے محبت کرے، کیا راستہ ہے اس کے لیے؟ ایک ہی راستہ ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چلنا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے نمونہ بنا کر آپ کی پیروی کرنا، یہ اللہ کی محبت پانے کا راستہ ہے اس کے لیے۔ کوئی آدمی مغفرت چاہتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کی مغفرت کرے اگر وہ چاہتا ہے، اس کے لیے راستہ کیا ہے؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، نبی کی اتباع کرو، اللہ تمہارے گناہوں کی مغفرت کرے گا۔ کون نہیں چاہتا؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں، گناہوں سے اللہ کیا ہوتا ہے؟ ناراض۔ کیا خوش ہوتا ہے؟ ناراض ہوتا ہے۔ اور نیکیوں سے اللہ کیا ہوتا ہے؟ راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، بندے سے محبت کرتا ہے۔ ایسا کون سا عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ کہ راضی ہو جائے بلکہ گناہوں کو بھی مٹا دے؟ کون سا عمل ہے؟ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے اسوہ اور نمونہ بنانا اور آپ کی پیروی کرنا ہے۔ ہمارے گھروں میں، بچوں میں، بڑوں میں، اٹھتے بیٹھتے، کھانے پینے، کپڑے پہننے، چلنے پھرنے، بولنے سننے، ہر اعتبار سے زندگی میں ہر ادا، ہر عمل سنت کے مطابق ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ زندگی کا کوئی پہلو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشنا چھوڑا نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے آپ کی زندگی میں، ہر اعتبار سے آپ ماڈل ہیں ہمارے لیے۔ تو جو آدمی ایسا کرتا ہے وہ آدمی واقعی اللہ کے ہاں محبوب ہے، اور واقعی وہ اس بات کی دلیل دے رہا ہے کہ ہاں میرے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت واقعی دوسروں سے زیادہ ہے، مجھ کو آپ سے زیادہ کوئی پسند نہیں ہے۔ جو آدمی دوسروں کے پیچھے چلا بتا رہا ہے مجھ کو نبی سے زیادہ یہ پسند ہے، نبی کے طریقے سے زیادہ اس کا طریقہ پسند ہے، کس کا طریقہ پسند ہے؟ نبی کا پسند ہے، چل اس پر، اس پر چل۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں صحابہ کی زندگی میں کتنا اس کا اہتمام تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے اسوہ مان کے کیسے چلتے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حجر اسود کے پاس آئے، انہ جاء الی الحجر الاسود فقبلہ۔ حجر اسود وہ پتھر ہے جو کعبہ میں لگا ہوا ہے، اور وہ کالا پتھر ہے، اور حاجی جاتے ہیں وہاں پر، طواف کرتے ہیں، اس کو بوسہ دیتے ہیں، چھوتے ہیں، یا اشارے سے دور سے استلام کرتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ گئے وہاں پر اور اس پتھر کو چوما جو کعبہ میں لگا ہوا ہے، اور ایک جملہ کہا۔ کیا جملہ کہا؟ کہا انک حجر لا تضر ولا تنفع، انی اعلم انک حجر، میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، تو نہ نقصان دے سکتا ہے نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ نقصان نہیں دے سکتا، فائدہ بھی نہیں دے سکتا۔ کون سا پتھر ہے یہ؟ کعبہ میں لگا ہوا ہے، ہم جیسے لوگ ہوں گے تو کیا کریں گے اس پتھر کا؟ بتائیے ہمارا معاشرہ آج کہاں جا رہا ہے۔ حضرت عمر کیا کہہ رہے ہیں؟ تو ایک پتھر ہے، تو نہ نقصان دے سکتا ہے نہ فائدہ دے سکتا ہے۔ اور کہہ رہے ہیں ولولا انی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک، اگر میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتا نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی تجھ کو نہیں چومتا۔ کیوں چوم رہا ہوں میں تجھ کو؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوما ہے۔ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا ہے، ہماری عقل میں آئے نہ آئے، ہمارا دل مانے نہ مانے، ہم وہ عمل کریں گے۔ کیوں؟ بھلائی اسی میں ہماری ہے۔
بھلائی اسی میں، صحیح وہی ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ تو محبت رسول کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ایک آدمی اپنی زندگی میں فعل اور ترک کے اعتبار سے، کرنے اور نہ کرنے کے اعتبار سے، دونوں اعتبار سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ نمونہ بنائے۔ اور آگے آئیے، محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کی حفاظت کرے اور اس کی تبلیغ کرے، آپ کی ایک ایک بات کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرے، آپ کے دین کی حفاظت کی کوشش کرے، اور محفوظ طور پر اس میں رد و بدل کیے بغیر، اپنی طرف سے اس میں شوشے لگائے بغیر، اپنی طرف سے اس میں رنگ بھرے بغیر، اپنی طرف سے اس میں نقاشی کیے بغیر، جیسا دین ہے ویسا دوسروں تک پہنچانے والا بنے، اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے۔ اب بتائیے کوئی اللہ والا کوئی دعا دے کتنی بڑی بات ہے کہ نہیں؟ اللہ والوں کی دعا لینا بہت بڑی بات ہے، واقعی اگر وہ اللہ والے ہیں۔ اور اللہ والا کون ہے؟ اللہ والا، اللہ کا ولی وہ ہے جس کی زندگی میں ایمان اور تقویٰ ہے۔ قرآن میں اللہ نے اولیاء کا ذکر کیا ہے، شاید بہت سارے لوگوں کو معلوم ہو کہ قرآن میں بھی اولیاء کا ذکر ہے۔ اللہ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، خبردار اللہ کے اولیاء، الا ان اولیاء اللہ، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست، اللہ کے خاص بندے، لا خوف علیہم، ان پر کوئی خوف نہیں، ولا هم يحزنون، اور ان کو غم بھی نہیں ہوگا قیامت کے دن، وفات کے وقت ان پر کوئی خوف نہیں، بلکہ دنیا میں بھی ان کی زندگی اللہ کی طرف سے وہ امن میں جیتے ہیں، اور چونکہ زہد والی زندگی جیتے ہیں تو ان کو دنیا کے کھونے کا غم بھی نہیں ہوتا ہے، اور اگر ہوتا بھی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں ان کے معاملات میں ان کی لغزشوں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ مومن کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ تعالیٰ، فکر بھی ہوتی ہے، غم بھی ہوتا ہے، اللہ اس کی مغفرت کرتا ہے اس کے بدلے میں۔ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان کے لیے اللہ کی طرف سے ان پر کوئی خوف نہیں، ان کے لیے کوئی غم نہیں۔ کون ہے لیکن یہ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور تقویٰ والی زندگی جیتے رہے، جن کا عقیدہ صحیح تھا اور جن کی زندگی میں اللہ کے حکموں کی پابندی تھی، پرہیزگاری ان کی زندگی میں تھی، وہ شریعت کی پابندی میں جیتے تھے۔ یہ نہیں اللہ کے حکم توڑ کے بولے میں ولی ہوں، نعوذ باللہ، اللہ کے ولی ایسے نہیں ہوتے، ایسا اگر کوئی کرتا ہے وہ ولی نہیں ہے۔ جو آدمی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ چھوڑ کے آزادی کی راہ چنے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈھنگ سے امتی نہیں ہے، وہ ولی کب بنے گا؟ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ کے اور آزادی والا راستہ چنے، وہ ٹھیک ڈھنگ سے امتی بھی نہیں ہے، وہ ولی کب بنے گا؟ اللہ کا قرب تو تبھی ملے گا جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا قرب اس کے پاس ہو۔ سنت پہ آ، جنت میں جا، ہے کہ نہیں؟ شارٹ کٹ ہے ایک دم، کیسا ہے؟ سنت پہ آ، جنت میں جا، یہ طریقہ ہے جنت کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن کیا ہوگا آپ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں آؤں گا جنت کے دروازے پر اور کھٹکھٹاؤں گا، اندر سے سوال ہوگا، داروغہ جنت کا دروازہ ایسے ہی تھوڑی کھلتا ہے، بند ہے وہ دروازہ، رمضان میں کھولے جاتے ہیں دروازے، باقی کیا ہوتے ہیں؟ بند۔ حدیث میں ہے نا، رمضان کے مہینے میں کیا ہوتا ہے؟ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، تو دروازہ بند رہتا ہے عام دنوں میں۔ آپ فرماتے ہیں میں جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا، اندر سے پوچھا جائے گا کون؟ داروغہ پوچھ رہا ہے کون؟ آپ فرمائیں گے ایک لفظ، جنت کی چابی ہے، ایک لفظ ہے، آپ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بس اتنا بولیں گے، کھولو، ایسا کرو، کچھ نہیں، ایک نام بس، محمد۔ اندر والا کیا کہے گا؟ داروغہ جنت کا کیا کہے گا؟
گیٹ پہ دربان کیا کہے گا؟ ہاں مجھ کو یہی حکم ہوا ہے، آپ ہی کے بارے میں حکم ہوا ہے کہ آپ کے سوا کسی اور کے لیے، آپ سے پہلے کسی اور کے لیے دروازہ نہ کھولا جائے۔ جنت کا دروازہ کھلے گا تو ایک نام سے، محمد۔ ہم کہاں سے کھلوانا چاہ رہے ہیں بتائیے؟ ہم اپنی زندگی میں کہاں سے کیا کھلوا رہے ہیں؟ ہے زندگی میں، زندگی میں محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صرف زبان پہ، زندگی میں ہونا چاہیے۔ تو ولی واقعی وہ ہے جس کی زندگی میں یہ ہو، اس کی سر سے پاؤں تک اس کی زندگی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہوں، واقعی اللہ کا ولی ہوں۔ پرہیزگاری اس کی زندگی میں، آزادی نہیں، پابندی، سنتوں کی پابندی۔ اور آپ فرماتے ہیں نضر اللہ امرأً سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه غيره، اللہ تعالیٰ سرسبز و شاداب رکھے، خوش رکھے اس انسان کو، تر و تازہ رکھے اس انسان کو جو ہم سے کوئی بات سنیں، نبی کی بات سنیں، فحفظہ اور اس کو سنبھال کے رکھے۔ نبی کی بات چھوڑنے کی نہیں ہوتی ہے، سنبھال کے رکھنے کی ہوتی ہے۔ وہ ہیرے جواہرات سے، موتیوں سے، دنیا کی سارے خزانوں سے زیادہ قیمتی ہے، ایک بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زمین و آسمان سے زیادہ قیمتی ہے۔ فحفظہ اس کو سنبھال کے اس نے رکھا، حتی یبلغہ غیرہ یہاں تک کہ وہ دوسروں تک اس کو پہنچا دے۔ اس حدیث کو امام الترمذی نے روایت کیا ہے، اور آگے بھی آپ نے ایک بات کہی، یہاں آپ نے فرمایا اللہ تر و تازہ رکھے اس انسان کو جو تین کام کرے۔ تین کام کیا ہیں؟ نمبر ایک، ہماری بات سنیں۔ اتنے لوگ ہیں ان کو بولیں ذرا سنو ایک حدیث ہے، ہم کو حدیث نہیں سننے کا، پھر کیا سننے کا تیرے کو؟ نعت سننے کا، غزل سننے کا، کیا سننے کا تیرے کو؟ اب بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، ذرا سن، ذرا ایک حدیث سننا، نہیں ہم کو حدیث نہیں سننے کا، پھر کس کی بات سنے گا؟ تو گانا سنتا ہے تو تبھی کان بند نہیں کرتا ہے، تبھی نہیں بولتا ہے گھر میں بند کرو، شادیوں میں جاتا ہے بیٹھ کے سنتا ہے، گھنٹوں گانے سنتا ہے، وہاں پہ کبھی بولتا نہیں بند کرو۔ لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا، ذرا بخاری کی حدیثیں سن، ذرا مسلم کی حدیث سن، ہمارے نبی کا کلام ہے سن، اتنے بڑے امام نے نقل کیا ہے، سن ذرا، امام ابو حنیفہ نے نقل کیا ہے، امام شافعی نے نقل کیا ہے، امام احمد نے نقل کیا ہے، امام مالک نے نقل کیا، سن۔ حدیث نہیں سننا ہے آپ کو، نبی کی بات ہے سن، نہیں جب سنے گا ہی نہیں تو آگے کا معاملہ ہی ختم۔ نمبر ایک، سنیں، یہاں وہاں کی باتیں سن کے زندگی برباد ہوتی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنے گا زندگی آباد ہوگی، سرسبز و شاداب ہوگی، تر و تازگی یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اللہ تر و تازہ رکھے اس انسان کو جو تین کام کرے، نمبر ایک ہم سے ہماری بات کو سنیں، نبی کی بات سنیں، دو اس کو یاد رکھے، سنی انسنی نہ کرے، ہاں سنا ٹھیک ہے، نہیں یاد رکھے اس کو، اور تین دوسروں تک پہنچائے۔ کتنے خطبے سنتے ہیں، کتنی باتیں دین کی سنتے ہیں، گھر پہ جا کے بیوی برتن دھو رہی ہے اور کپڑے دھو رہی ہے، بیچاری اسی میں پڑی ہوئی ہے، کرتے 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 قبر میں چلی جاتی ہے، اس کو کوئی سکھاتا ہی نہیں دین۔ لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ بچوں کو کپڑے پہنانا، ان کے کپڑے دھونا، شوہر کی آفس کی تیاری کرنا، کھانا پکانا، یہی اس کا کام ہے، یہی اس کا دین ہے، یہ اس کا دین ہے، نماز غائب، قرآن کا پڑھنا غائب، ذکر غائب، زندگی میں حلال و حرام غائب، اور پردہ غائب، سب غائب۔ وہ جہنم میں جائے گی، اس کو لے کے جائے گی، یہاں تک کہ اس کو دوسروں تک پہنچائے۔ تو یہ کام اگر کرے گا، واقعی یہ نبی سے محبت کرتا ہے۔ اور آگے آئیے نمبر سات، اور بہت اہم، کیونکہ حدیث جب سنے گا تو بار بار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا، جب آپ کا نام آئے گا تو آپ کے نام کے ساتھ میں درود پڑھنا بھی اس کے لیے ضروری ہے۔ بدترین مجلس وہ ہے جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھا جائے، بدترین مجلس ہے، جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات نہ ہو، درود نہ ہو اس پر، بدترین مجلس ہے وہ، حسرت کے لائق مجلس ہے وہ، قیامت کے دن پچھتائے گا آدمی ایسی مجلس سے۔ لہذا بولنے والے کو بھی اور سننے والے کو بھی حتی الامکان کوشش کرنا چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے جب بھی آپ کا تذکرہ ہو۔
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. کیا فرمایا؟ اللہ اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی، اس نبی پر، کون سا نبی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلات پڑھتے ہیں، صلات بھیجتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، تو اے ایمان والو، اللہ درود بھیج رہا ہے نبی پر، صلات بھیج رہا ہے، فرشتے، تو ایمان والو تم بھی صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس نبی پر تم بھی صلات بھیجو اور تم بھی سلام کہو. جب بھی تذکرہ آئے آپ پر صلات بھیجے، صلی اللہ علیہ وسلم، یا اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد، نسائی وغیرہ میں الفاظ بھی آئے ہیں. اور التحیات میں تو ہم کہتے ہیں السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نبی پر سلام ہوتا ہے. اور جب قبر پر جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کی قبر پر جائے، وہاں کہنا ہے آدمی کو، ہر ایمان والے کو وہاں کہنا ہے السلام علیک یا رسول اللہ. یہ قبر پر بولنا ہے، بہت سارے لوگ یہاں بولتے ہیں، قبر پر بولنا چاہیے وہ، کیونکہ صحابہ قبر پر جا کر بولتے تھے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کے بیٹے ہیں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جاتے تو کہتے السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا ابا بکر، السلام علیک یا ابا دار. تین قبریں نا وہاں پہ، ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے، ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی قبر ہے، ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی قبر ہے. تینوں کو سلام کہتے تھے کہ اے نبی آپ پر سلام ہو، اے ابو بکر آپ پر سلام ہو، اے میرے باپ ابتا، اے کیونکہ حضرت عبداللہ ابن عمر کس کے بیٹے ہیں؟ حضرت عمر کے بیٹے ہیں، اے میرے باپ تم پر بھی سلام ہو. تو یہ وہاں کہنا ہے، وہاں کہنا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات ہو اور سلام ہو، یہ آپ کی محبت کا تقاضا. آپ دیکھیے اتنا آپ نے دین سنبھال کے، اتنی مشقتیں اٹھا کے ہم کو دیا، کیا احسان نہیں ہے نبی کا؟ کیا اتنا بھی نہیں کر سکتا ہے کہ جب بھی آپ کا نام آئے اس کے دل میں وہ ساری بات اس کو یاد آئے نبی کی، اور وہ نبی پر درود پڑے؟ اتنا بھی نہیں کر سکتا ہے مسلمان؟ یہ ایمان کا تقاضا ہے، اور اللہ نے خود حکم دیا ہے، اللہ نے خود حکم دیا ہے، لہذا نبی پر درود پڑھنا واجب ہے، نبی پر درود پڑھنا لازم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خوشخبری اور دی ہے. دیکھیے دنیا میں کوئی آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھ پایا، ہم نہیں دیکھے، ملاقات آپ کی نہیں ہوئی، لیکن ایک مومن کے لیے ایک راستہ ہے قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہونے کا، اور اس سے بڑھ کے کیا نعمت ہوگی آپ بتائیے؟ حشر کے میدان میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نزدیکی مل جائے کسی انسان کو، کیسے ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی الصلاۃ. امام الترمذی نے اس کو روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب ہونے والے تم میں سے وہ ہوں گے جو لوگوں میں سب سے زیادہ درود پڑھنے والے ہوں گے مجھ پر. دنیا میں موقع ہے مرنے سے پہلے، جو جتنا زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑے گا قیامت کے دن وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا زیادہ قریب ہوگا. کتنا بڑا مجمع ہوگا قیامت کے دن کا، آپ سوچیے کتنی بھیڑ وہاں پہ ہوگی. اس میں حوض کوثر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو قریب کر کے ان کو کوثر سے، وہ جو نہر ہے جس کا حوض ہوگا وہاں پہ قیامت کے دن، جنت میں نہر ہے اور اس کا حوض ہوگا حشر میں، وہ پانی پینے کے لیے آپ دیں گے، لوگ آئیں گے وہاں پر اور پئیں گے، اور ایسا پانی ہے کہ جو اس کو پیے گا، کوثر کا پانی، جو اس پانی کو پیے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا، اس کی پیاس ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اتنا عمدہ پانی ہے. وہ قرب جو ملنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ کیسے ملے گا؟ آپ فرماتے ہیں قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو سب سے زیادہ مجھ پر درود پڑھنے والے ہوں گے. لہذا آدمی کو چاہیے کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے وہ آپ پر درود پڑھے، چاہے نام نہ آئے آپ کا تذکرہ آئے، کوئی کہے رسول اللہ، کوئی کہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فوراً آدمی درود پڑھے، اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا چاہیے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی فضیلت ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے اذان کے بعد وسیلہ طلب کرنا،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علیہ، جب تم مؤذن کو سنو یعنی اذان سنو تو جیسا مؤذن کہتا ہے ویسا تم کہتے چلے جاؤ، جب وہ اللہ اکبر اللہ اکبر کہے تم بھی کہ اللہ اکبر اللہ اکبر، جب وہ اس کے آگے کہتا چلا جائے تو وہ جیسا وہ کہتا ہے تم کہتے رہو، ہاں حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح پہ کیا کہنا ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو جیسا وہ کہتا ہے کہتے چلے جاؤ، پھر جب پوری اذان ہو جائے تو کیا کرو، جب پوری اذان ہو جائے ثم صلوا علی، آپ فرماتے ہیں ثم صلوا علی، جب اذان ہو جائے تو مجھ پہ درود پڑھو، کتنے لوگ عمل کرتے ہیں اس کے اوپر، اذان کا جواب دینے کے بعد کتنے لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، یہ وہ مقام ہے جہاں درود پڑھنا ہے، پھر آپ نے فرمایا فَإِنَّهُ مَنْ صَلَّى عَلَيَّ صَلَاةً صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ بِهَا عَشْرًا، اس لیے کہ جو ایک مرتبہ مجھ پر درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ 10 بار اس پر درود بھیجتا ہے، ایک آدمی ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے اللہ 10 بار اس پر درود بھیجتا ہے، اور ثم صل اللہ علی الوسیلہ، پھر اللہ سے میرے لیے وسیلہ مانگو، میرے لیے تم اللہ سے مانگو کہ اے اللہ نبی کو وسیلہ دے، کیوں کیا ہے وسیلہ، آپ فرماتے ہیں فَإِنَّهَا مَنزِلَةٌ فِي الْجَنَّةِ، اس لیے کہ وسیلہ جنت میں ایک مقام کا نام ہے، جنت میں ایک مقام ہے اس کا نام کیا ہے، وسیلہ ہے، اور آپ فرماتے ہیں لا تنبغی الا لعبد من عباد اللہ، اور وہ اللہ کے بندوں میں سے ایک ہی بندے کو مل سکتا ہے، وہ مقام اللہ کے جتنے بندے ہیں ان میں سے ایک ہی بندے کو مل سکتا ہے، اور آپ فرماتے ہیں وارجو ان اکون انا ہوں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ وہ ایک بندہ میں ہی ہوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے فرمایا فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة، تو جو میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگے گا اس کے لیے میری سفارش حلال ہو جائے گی، جو آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے وسیلے کی دعا کرے گا، ہم دعا پڑھتے ہیں اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة، یہ دعا ہے، یہ وہ دعا ہے جو میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگے گا کیا ہوگا، میری سفارش اس کے لیے حلال ہوگی، میں اس کی قیامت کے دن سفارش کروں گا، نبی کی سفارش کو ماننا ایمان ہے، میری سفارش اس کے لیے حلال ہوگی، کون، جو میرے لیے وسیلہ مانگے اللہ سے، اس کو امام مسلم نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے، یہ ہوئی 8 چیزیں، 9، نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ آپ کے صحابہ اور اہل بیت سے بھی محبت رکھنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَأَهْلُ بَيْتِي أُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي أُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي أُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي، امام احمد اور مسلم وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے، آپ فرماتے ہیں اور میرے اہل بیت، میں تم کو اپنے اہل بیت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ڈر سناتا ہوں، اللہ کو یاد دلاتا ہوں، اللہ کا لحاظ رکھو، اللہ کا خیال رکھو میرے اہل بیت کے سلسلے میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اہل بیت ہیں ان کا بھی احترام کرنا، پھر اسی طرح سے آپ نے فرمایا لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذہبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، میرے صحابہ کو برا مت کہو، میرے صحابہ کو، شیعہ حضرات کیا کرتے ہیں، صحابہ کو برا کہتے ہیں، افسوس کہ بہت سارے مسلمان محرم اور بہت سارے دنوں میں شیعہ حضرات کی بہت ساری چیزوں کو اختیار کر لیتے ہیں، علماء نے بتایا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کچھ چیزیں شیعہ کی آ گئی ہمارے اندر، بیچارہ مسلمان علم نہیں رکھتا ہے، بہت ساری چیزیں انجانے میں ان کی مان لیتا ہے، صحابہ کو وہ لوگ برا کہتے ہیں، آپ دیکھیں محرم کے دنوں میں صحابہ پر لان تان کرتے ہیں وہ لوگ، آپ نے فرمایا میرے صحابہ کو برا مت کہو، اور آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر صحابہ میں سے کوئی ایک، تم میں سے کوئی ایک اگر احد پہاڑ کے برابر سونا بھی صدقہ کر دے، خرچ کرے دین کے لیے، تو صحابہ میں سے کسی نے ایک مٹھی بھر اگر اناج صدقہ کیا ہو یا اس سے بھی کم
تو اس کے بھی برابر نہیں ہو سکتا ہے. صحابہ کا ایک مٹھی صدقہ کر دینا کوئی چیز, کم سے کم قیمت والی چیز, وہ بعد کے دور والے پہاڑ سونا خرچ کر دیں ان کے برابر نہیں ہو سکتے, کیونکہ تب نبی کے ساتھ کیا ہے, وہ ساتھ کہاں سے لائے گا تو, اور اس دور میں کیا ہے جب اسلام کو زمین پر غالب کرنا ضروری تھا, اس وقت میں کیا, اب تو سب ہو چکا ہے, اب تو اسلام عام ہو چکا ہے, تب کیا ہے صحابہ نے. تو صحابہ کا بھی احترام کرنا, یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اور آپ کے صحابہ کا احترام کرنا, ان سے محبت کرنا, یہ بھی آپ کی محبت میں داخل ہے. نمبر 10, آپ کا دفاع کرنا اور آپ کی نصرت کرنا, کہ آپ کے خلاف اگر کوئی کچھ کہتا ہے شور شرابہ کر کے کچھ فائدہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اب مسلمان کیا کرتے ہیں, شور شرابہ کرتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ اسلام بدنام ہو, مسلمانوں کی تصویر بگڑے, تو مسلمانوں کو اکساتے ہیں, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر کے مسلمانوں کو ورغلاتے ہیں تاکہ مسلمان نوجوان کچھ توڑ پھوڑ کریں اور پولیس چوکی میں چلے جائیں اور جیلوں میں قید ہو جائیں. مسلمانوں کی تصویر میڈیا میں بری آئے اور لوگ کہیں دیکھو ایسے مسلمان ہیں, مسلمانوں سے نفرت کرنے لگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتا ہے, اسلامی حکومت ہے, اس کی سزا ہے. لیکن آج کے اس دور میں جبکہ بولنے والے کی زبان بالکل آزاد چل رہی ہے, وہ کچھ بھی بول رہا ہے, وہ غلط بول رہا ہے تو ہم صحیح تو بول سکتے ہیں کہ نہیں بول سکتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واقعی سیرت لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں, کہ اگر کوئی آدمی آپ کی شان میں گستاخی کر رہا ہے تو اس کے بالمقابل کوئی کتاب چھوٹی سی چھاپ کے لوگوں میں تقسیم کر دیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف ہوں, ٹھیک ہے وہ نہیں کر سکتے, کوئی بیان کسی عالم کا ہو جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پہلو ہوں, جس سے ایک غیر مسلم جو آپ کو نہیں جانتا ہے وہ اس کو سننے کے بعد واقعی دل میں سوچے کہ تو اتنے اچھے انسان تھے پھر برا کیوں بول رہے لوگ. کوئی ایک خطاب کسی کا بانٹ دے لوگوں میں, کوئی ایک بیان بانٹ دے, کون ہے یہ کرنے کا کام ہے کہ لوگ برا بول رہے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, ہم اچھے تھے بتائیں تو صحیح لوگوں کو, وہ کون کر رہا ہے؟ ہم الٹا اور کیا کرتے ہیں, توڑ پھوڑ کرتے ہیں, کوئی گالی گلوچ کرتے ہیں, مار پیٹ کرتے ہیں, لوگ اور سمجھتے دیکھو ان کے نبی بھی نعوذ باللہ ایسے تھے یہ بھی ویسے ہی ہیں, اور زیادہ تصویر بگڑتی ہے. یہ مسلمانوں کو سوچنا چاہیے کہ جو سازش کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف وہ لوگ ایسا کرتے ہیں, ہم امن والے لوگ ہیں, ہم شر والے لوگ نہیں ہیں, یہ دنیا کو بتانا ہے ہم کو. لوگ چاہتے ہیں کہ ہم شر والے ہیں ثابت ہو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ لوگ انسانیت کے لیے مصیبت تھے, یہ بتانا چاہتے ہیں لوگ, ہم بتائیں کہ نہیں, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یہی بات شروع کی تھی میں نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا فرمایا اللہ نے, اے نبی ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, ساری انسانیت کو رحمت بنا, آپ کو رحمت بنا کر بھیجا, بتائے گا کون ہے؟ آج ہم ہیں اس دین کے وارث, ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنی زندگی سے بتا رہے ہیں اسلام دین رحمت ہے؟ کیا ہم نبی رحمت کی تصویر لوگوں کے سامنے, آپ کی زندگی کا معاملہ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں؟ نہیں. کوئی آپ کی تصویر بنا دے تو ہم مرنے مارنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں, لیکن ہم اپنی زندگی کے اعتبار سے, اپنے قول کے اعتبار سے, کسی علمی اعتبار سے کہاں بتا رہے ہیں کہ ہمارے نبی کیسے تھے؟ یہ کرنے کا کام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا, فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. بہت جامع آیت ہے, سورہ الاعراف آیت نمبر 157 میں اللہ فرماتا ہے کہ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, دیکھیے کتنی باتیں بیان کی اللہ نے, اس کو یاد رکھی ہے, یہ آخری بات ہے. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, تو جو لوگ اس نبی پر ایمان لائے علیہ الصلاۃ والسلام, جو لوگ اس نبی پر ایمان لائے, نمبر 1. نمبر 2, وَعَزَّرُوهُ, اور اس نبی کا بچاؤ کیا, جیسے اس زمانے میں حملہ کوئی کرتا نبی پر صحابہ بچاتے تھے آپ کو, خود تیر جھیل لیتے تھے. آج تیر کا حملہ تو نہیں ہوگا, آج زبانی حملے ہوں گے. جس نے آپ کو بچایا ان حملوں سے, وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ, اور آپ کی مدد کی,
آپ کی مدد کی، نصرت کی، آپ کی دعوت کے پھیلانے میں، آپ کی شخصیت کے عام کرنے میں، حق کو پھیلانے میں آپ کی مدد کی، آپ کے مقصد میں آپ کا ساتھ دیا ہے. وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور اس نور کی پیروی کی جو اس رسول کے ساتھ نازل ہوا ہے، قرآن، اور قرآن کے ساتھ اس قرآن کی تشریح، جو حدیث جس کو ہم کہتے ہیں، جس کو سنت ہم کہتے ہیں، جو قرآن و سنت جو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے، جس کو اللہ نے نور کہا ہے، اس نور کی پیروی کی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. کامیاب کون ہونے والے ہیں؟ کامیابی کا فارمولا، کامیابی کا نسخہ، سکسیس، کامیابی کیا ہے، اللہ نے یہاں بتایا ہے. جو لوگ اس نبی پر ایمان لائے، اس نبی کا بچاؤ کیا، اس نبی کی مدد کی، ساتھ دیا، اور اس علم کی، اس وحی کی، اس نور کی پیروی کی جو اس نبی کے ساتھ آیا ہے، یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. تو ایمان، اتباع، دفاع اور مدد، یہ چار چیزیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہم کو کرنا ہے، یہ کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی کامیاب ہونے والوں میں سے بنائیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ کا احترام، آپ کی محبت، آپ کے اوپر ایمان، آپ کی باتوں کی تصدیق، آپ کے حکموں کی پابندی، تابعداری، آپ کی منع کی ہوئی چیزوں سے بچنا، اور ہر اعتبار سے آپ کا دفاع اور نصرت کرنا، ان تمام چیزوں کی ہم سب کو کامل درجے میں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر لی ولکم.